खैबर पख्तूनख्वा असेंबली में इमरान की हल्फ बर्दारी न होने का मामला। चीफ जस्टिस पेशावर हाई कोर्ट ने गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा को नामजद कर दिया। पेशावर हाई कोर्ट अलामी के मुताबिक चीफ जस्टिस पेशावर हाई कोर्ट ने गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा फैसल करीम कुंडी को अरकान से हल्फ लेने की हिदायत कर दी। जितना जल्दी मुमकिन हो गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा मेंबरान से हल्फ लें। चीफ जस्टिस आर्टिकल 255(2) के तहत किसी भी मेंबरान से हल्फ लेने के लिए नामजद कर सकते हैं। मखसूस नशिस्तों पर हल्फ बर्दारी कल सुबह 9 बजे होगी। मखसूस नशिस्तों पर अरकान की हल्फ बर्दारी मुलतवी। खैबर पख्तूनख्वा असेंबली का इजलास कोरम पूरा न होने पर मुलतवी कर दिया गया। अपोजिशन का शदीद एहतजाज। स्पीकर बाबर सलीम सवाती ने कोरम नामुकम्मल होने पर केपी असेंबली का इजलास 24 जुलाई तक मुलतवी कर दिया। शेर अली अरबाब की जानिब से कोरम की निशानदही पर स्पीकर ने गिनती करवाई। कोरम की निशानदही पर ऐवान में सिर्फ 25 अरकान मौजूद थे। केपी असेंबली इजलास में मखसूस नशिस्तों पर मुंतखब 25 अरकान से हल्फ लिया जाना था। नाबालिग इधर बैठे हैं जिसने बिठाए और पिछले 12 साल से है, लेकिन 1.5 साल से जो हम देख रहे हैं कि ये एक पख्तूनों का एक कल्चर भी है। ये हमारे बहनें हैं, किसी की बेटियां हैं, किसी की वाइफ से, ये माइनॉरिटी की रिप्रेजेंटेशन है। एक आईनी काम जो ये गैर आईनी काम के लिए रात 12 बजे भी सेशन कॉल करते हैं। जो आईनी काम है इनको वैसे टार्चर करना, ये का की डेमोक्रेसी है, का कल्चर है। जिस तरह ये तबाही ने और गवर्नेंस में और चीज़ों में किए, तो ये असम्बली के साथ भी वही खिलवाड़ कर रहे हैं। तो मैं आपकी वसातत से चीफ जस्टिस पेशावर हाई कोर्ट से गुजारिश करता हूँ कि जो आईन ने उसको इख्तियार दी है अंडर आर्टिकल 255 उसको एक्सरसाइज करके और इनके लिए किसी को नॉमिनेट करके गुजारिश मैं करता हूँ इनकी तरफ से कि आज ये मसला हल हो। केपी असेंबली में सियासी तौर पर नाबालिग अफराद बैठे हैं। इख्तियार स्पीकर के पास है, किसी और के हवाले ना करें। अपोजिशन लीडर खैबर पख्तूनख्वा असेंबली डॉक्टर इबाद का कहना है, जिस तरह गवर्नेंस को तबाह किया असेंबली का भी वही हाल कर रहे हैं। सेनेट इलेक्शन जरूर होंगे। हुकूमत और अपोजिशन के मामलात बरकरार हैं। हम अदालत जाएंगे। चीफ जस्टिस पेशावर हाई कोर्ट से दरख्वास्त करेंगे। चीफ जस्टिस के पास इख्तियार है। गुजारिश करते हैं कि खुद हल्फ लें। खैबर पख्तूनख्वा में सेनेट इलेक्शन तहरीक इंसाफ के लिए बड़ा चैलेंज बन गया। नाराज उम्मीदवार अपोजिशन के साथ मुआहदे पर अमल में बड़ी रुकावट। नाराज उम्मीदवारों ने कागजाती नामजदगी वापस न करने का ऐलान कर दिया। इरफान सलीम, वकास औरकजई, खुरम ज़ीशान, इरशाद हुसैन और आयशा बानो ने दस्तबरदारी से इनकार कर दिया। पीटीआई पार्लिमानी पार्टी में भी शदीद इख्तलाफात सामने आ गए। हुकूमती रुकन असेंबली तारिक महमूद और शकील खान ने इरफान सलीम को वोट देने का ऐलान किया है। हम किसी सूरत भी पीछे नहीं हटेंगे। अगर मैं हूँ या खुरम ज़ीशान है या वकास औरकजई है या इरशाद हुसैन साहब है या आयशा बानो मैडम है, खुदा की कसम उठाकर कहता हूँ, एक हाथ पे चांद रखो, दूसरे हाथ पे सूरज रखो। अपने नजरिए से पीछे नहीं हटूंगा, नहीं हटूंगा, बिल्कुल नहीं हटूंगा। खैबर पख्तूनख्वा सेनेट इंतखाबात। पीटीआई के नाराज उम्मीदवार अपने मौक़िफ़ पर डट गए। इलेक्शन से दस्तबरदार न होने का ऐलान। इजलास में अहम फैसला। इरफान सलीम, खुरम ज़ीशान और आयशा बानो की शिरकत। इरफान सलीम ने कहा कि हम किसी सूरत इलेक्शन से पीछे नहीं हटेंगे, डट कर मुकाबला करेंगे। खुरम ज़ीशान का भी सेनेट इलेक्शन से दस्तबरदार होने से इनकार। कहा कि बात सेनेट इलेक्शन से बहुत आगे निकल चुकी, न झुकूंगा न मसलहत का शिकार होऊंगा। 17 सालों से इनकी हुकूमत है। मैं सिर्फ ये कहता हूँ, जितने वज़राए बल्दियात और वज़राए आला हैं वो अपना कत्ता छट्टा पेश करें, बताएं कि इन 17 सालों में उन्होंने मखदूश इमारतों की जो फहरिस्त थी, हर 3 माह के बाद वज़ीर बल्दियात
پابند ہے کہ وہ مخدوش عمارتوں کی میٹنگ کرے گا. کمشنر اور ڈی سی صاحبان کو اور بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی کے اہلکاروں کو بلا کر انہیں اس پر عمل درآمد کی پالیسی دے گا کہ یہ عمارتیں خالی کرانی ہیں اگلے 3 مہینے میں, اگلے 6 مہینے میں, اگلے 9 مہینے اور سال میں. پیپلز پارٹی حکومت نے کراچی شہر کو مکمل تباہ و برباد کر دیا. سندھ کے باقی شہروں کا حال بھی کراچی سے مختلف نہیں. پیپلز پارٹی والوں کے لہجے دیکھیں, گھمنڈ کی انتہا ہے. رہنما ایم کیو ایم پاکستان ڈاکٹر فاروق ستار کی پی پی پر کڑی تنقید. کہا کہ جمہوریت کے نام پر سندھ میں بدترین آمریت نافذ ہے. سندھ کے شہروں علاوہ پک رہا ہے, جبکہ ہمارا فرض ہے کہ انہیں سمجھائیں کہ ہوش کے ناخن لیں. اجرک والی نمبر پلیٹوں کے اجرا کا مقصد لوگوں کو تنگ کرنا ہے. 25 کروڑ کی آبادی میں 44% لوگ 10 کروڑ سے زائد غربت کی لکیر سے نیچے زندگی گزار رہے ہیں. تو ان کے لیے تو بنیادی تعلیم حاصل کرنا بہت مشکل ہے. تو سرکاری اسکول ہوتے تھے جو ان غریبوں کو سر پر ہاتھ رکھ دیتے تھے, اور اس کے نتیجے میں غریب بھی پڑھ جاتا تھا, مڈل کلاس بھی پڑھ جاتا تھا, اور تعلیم بھی کم و بیش ایک جیسی ملتی تھی. آئی ٹی ایجوکیشن مہنگی ہے, جو سرکاری بھی پر سیمسٹر فیس ہے وہ ہر آدمی ہر خاندان کے لیے افورڈ کرنا آسان نہیں ہے. پھر جو پرائیویٹ سیکٹر میں وہ بھی انتہائی مہنگی ہے, کہاں جائیں لوگ. ملک میں بری صورتحال ہے. ٹیکسز لگ رہے ہیں, 70% بچوں کو معیاری تعلیم نہیں مل رہی. غلامی اس عوام کی عادت بن چکی ہے. مفت تعلیم سب کا حق ہے. پیسوں کی بنیاد پر تعلیم کی تقسیم نہ کریں. 3 کروڑ سے زیادہ بچے اسکول سے باہر ہیں. 10,000 بچوں کو کے پی میں آئی ٹی کورسز پڑھائے. اگر ہم ایسے کورسز دے سکتے ہیں تو حکومت کیوں نہیں؟ خیبر پختونخوا میں جامعات مالی خسارے سے گزر رہی ہیں. امیر جماعت اسلامی حافظ نعیم الرحمان کا تقریب سے خطاب. وزیر اعلیٰ مریم نواز کا خواب, پڑھا لکھا پنجاب شرمندہ تعبیر. اب پڑھائی گلی اور محلوں میں بھی ہوگی. مریم نواز کا فروغ تعلیم کے لیے شاندار اور منفرد منصوبہ. پنجاب میں اسکول آن ویل, موبائل لائبریری آن ویل اور موبائل لائبریری شروع کرنے کا فیصلہ. وزیر اعلیٰ مریم نواز نے اسکول آن ویل کی اصولی منظوری دے دی. اسکول آن ویل دور دراز اور دشوار گزار علاقوں میں بچوں کو زیور تعلیم سے آراستہ کرے گا. اسکول آن ویل الیکٹرک رکشے میں بنایا جائے گا. رکشے کی چھت پر سولر پینل لگائے جائیں گے. ٹیچر کسی گلی محلے یا بستی میں چھتری نما صاحبہ کے نیچے فولڈنگ کرسیاں لگائیں گے. اسکول آن ویل میں پڑھنے والے بچوں کو کتابیں بھی مہیا کی جائیں گی. سندھ حکومت کا تعلیمی انقلاب. حکومت سندھ نے پیپلز آئی ٹی پروگرام کا دوسرا مرحلہ شروع کر دیا. 1.4 ارب روپے کا بجٹ مختص. سینئر وزیر شجیر انعام میمن نے کہا کہ پی آئی ٹی پی نوجوانوں کو ڈیجیٹل معیشت کا حصہ بنانے کے لیے ماڈل پروگرام بن چکا ہے. توسیعی مرحلے کے تحت 12 ہائی ڈیمانڈ آئی ٹی شعبوں میں 35,000 طلبہ کو جدید ترین تربیت دی جائے گی. حکومت سندھ کے اقدامات صوبے کی ترقی اور نوجوانوں کے روشن مستقبل کی ضمانت ہے. مانسون نے سندھ کا رخ کر لیا. کراچی سمیت مختلف شہروں میں بادل برس پڑے. نظام زندگی بری طرح متاثر. موسلادھار بارش سے نشیب علاقے زیریاب. بجلی بند. گڈھا گلستان جوہر, گلشن اقبال, شاہ فیصل کالونی میں سڑکیں تالاب کا منظر پیش کرنے لگی. 25 جولائی تک ملک بھر میں شدید بارشوں کے باعث سیلابی صورتحال کا خدشہ. این ڈی ایم اے کا الرٹ جاری. لاہور, سیالکوٹ, فیصل آباد اور دیگر شہروں میں بھی شدید بارشیں متوقع. آج سے پنجاب بھر میں مانسون کے طاقتور سپیل کی پیش گوئی. محکمہ موسمیات کے مطابق اسلام آباد, بلوچستان, خیبر پختونخوا اور کشمیر میں بادل برسیں گے. لاہور, راولپنڈی سمیت متعدد شہروں میں موسلادھار بارش متوقع. سیلابی صورتحال اور نشیبی علاقے ڈوبنے کا خدشہ. این ڈی ایم اے کا الرٹ جاری. سندھ کے دیگر شہروں میں بھی شدید بارشوں کے اطلاعات ہیں. لاہور, سیالکوٹ, فیصل آباد اور دیگر شہروں میں شدید بارشیں متوقع ہیں.
اور برمنگھم کرکٹ کے شائقین کے لیے بری خبر، بھارت کرکٹ کے میدان میں بھاگ گیا۔ ورلڈ چیمپئن شپ آف لیجنڈز برمنگھم میں آج ہونے والا پاک بھارت ٹاکرا منسوخ کر دیا گیا۔ ذرائع کے مطابق بھارتی ٹیم نے پاکستان کے خلاف میچ کھیلنے سے انکار کر دیا۔ ٹورنامنٹ کی انتظامیہ WCL نے میچ کو باقاعدہ طور پر منسوخ کر دیا۔ بھارتی کھلاڑیوں نے کہا کہ اگر پاکستان کی جانب سے سابق کپتان شاہد آفریدی کھیلیں گے تو وہ میچ نہیں کھیلیں گے۔